नाज़रीन, आप देख रहे हैं कलाम सिद्दीक़ यूट्यूब चैनल। 7 सलीबी कलमात का जो सिलसिला शुरू किया गया है, पहला कलमा आपने सुना, आज दूसरा कलमा सलीब पर जो खुदावंद यीशु मसीह ने कहा आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। दूसरा कलमा जो नजात का कलमा कहलाता है। लूका रसूल की इंजील 23वां बाब और उसकी 39वीं आयत से मैं खुदा के पाक कलाम को आपके लिए पढ़ूंगा। फिर जो बदकार सलीब पर लटकाए गए थे, उनमें से एक उसे यूं ताना देने लगा कि क्या तू मसीह नहीं, तू अपने आप को और हमको बचा। मगर दूसरे ने उसे झिड़क कर जवाब दिया कि क्या तू खुदा से भी नहीं डरता, हालांकि उसी सज़ा में गिरफ्तार है, और हमारी सज़ा तो वाजिबी है, क्योंकि अपने कामों का बदला पा रहे हैं। लेकिन इसने कोई बेजा काम नहीं किया। फिर उसने कहा, ऐ यीशु, जब तू अपनी बादशाही में आए तो मुझे याद करना। इस पर खुदावंद ने उसे क्या जवाब दिया? उसने उससे कहा, यानी खुदावंद ने उससे, उस डाकू से कहा, मैं तुझसे सच कहता हूं कि आज ही तू मेरे साथ फिरदौस में होगा। आमीन। गौरतलब जो बात है वो ये है कि खुदावंद ने उसे फिरदौस में दाखिले की नवीद सुनाई है कि तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा। तो मैं आपको बताता चलूं कि इस पर कई लोगों का ये कहना है कि मैं आज ही तुझसे वादा करता हूं कि तू मेरे साथ फिरदौस में होगा। अपनी अपनी तशरीह है, लेकिन यहां ऐसा कुछ नहीं लिखा हुआ। यहां पर लिखा है कि तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा। तो नाजरीन, गौर तलब बात यह है कि जिस फिरदौस में दाखिले के लिए उसे खुशखबरी दी गई है, एक वक्त था कि ये रास्ते बंद थे, एक वक्त था कि उसके दरवाजे बंद थे, और अब वो हमें यहां पर सलीब पर खुलते हुए नजर आ रहे हैं। आज ही तो मेरे साथ फिरदौस में होगा। मैं आपके लिए खुदा के पाक कलाम में से पैदाइश की किताब में से एक हवाला पढ़ूंगा। पैदाइश की किताब 3 बाब 24वीं आयत। चुनाचे उसने आदम को निकाल दिया और बागे अदन के मशरक की तरफ कुरूबियों को और चौगिर्द घूमने वाली शोलाजन तलवार को रखा कि वो जिंदगी के दरख्त की राह की हिफाजत करें। आदम को निकाल दिया गया। आदम अदन में खुदा की हजूरी में रहता था, खुदा से गुफ्तगू करता था, खुदा की हजूरी में है, खुदा की कुर्बत में है। लेकिन एक वक्त आया, ऐसा आया कि आदम को अदन से निकाल दिया गया और शोलाजन तलवार का पहरा बिठा दिया गया, ताकि वापस वो जाकर जिंदगी के दरख्त का फल ना खा सके, और पहरा लगा दिया। सबब क्या है? सबब गुनाह है। गुनाह आलूदा जिंदगी के साथ कोई खुदा की हजूरी में ठहर नहीं सकता। लूसीफर ने आसमान पर गुनाह किया था और उसने कहा, मैं अपने तख्त को खुदा के तख्त से बड़ा बनाऊंगा, और खुदा ने उसे जमीन पर पटक दिया। लिखा है कि गंदगी की तरह पटका गया, उसके लिए आसमान बंद हो गया, क्योंकि उसने गुनाह किया है। ऐसे ही नाजरीन, अदन में आदम ने जब गुनाह कर लिया तो फिर उसके लिए दोबारा वहां रहना नामुमकिन हो गया, क्योंकि इस हालत में, गुनाह आलूदा हालत में, कोई खुदा की कुर्बत और उसकी हजूरी में ठहर नहीं सकता। आपको नजर आएगा इस्तिस्ना की किताब 18वें बाब में कि लोग, बनी इसराइल, खुदा के बंदा बुजुर्ग मूसा से कहने लगे, तू ही हमसे बातें कर लिया कर, हमें खुदा की आवाज फिर सुननी ना पड़े और ना ही ऐसी आग का नजारा करना पड़े, ता ना हो कि हम मर जाएं। खुदा की आवाज सुनकर वो खौफ खाते हैं, वो आग का नजारा करके
انہیں پتا ہے کہ وہ ہلاک ہو رہے تھے، سو کہنے لگے کہ نہیں، تو ہی ہم سے باتیں کر لیا کر، ہم اس آگ کا نظارہ نہیں کر سکتے، ہم یہ آواز نہیں سن سکتے۔ سبب کیا ہے؟ سبب گناہ ہے۔ گناہ کے سبب سے انسان کی حالت یہ ہو گئی کہ وہ آدم جو خدا سے باتیں کرتا ہے، خدا کی حضوری میں رہتا ہے، خدا سے بات چیت کرتا ہے، آج حالت یہ ہے کہ وہ اس خدا کی آواز سننے سے بھی ڈرتا ہے۔ آدم نے کہا میں نے باغ میں تیری آواز سنی اور میں ڈرا۔ ڈر کہاں تھا؟ پہلے تو ڈر نہیں تھا، مگر آج کیوں ڈر آیا؟ آج اس لیے ڈر آیا کہ زندگی میں خوف آ گیا ہے۔ لیکن خدا محبت ہے، خدا ہم سے محبت کرتا ہے، اور لکھا ہے خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے وہ ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ یہ خدا کی مرضی ہے۔ خدا ہمارے لیے یہ منصوبہ رکھتا ہے، اس لیے اس نے اپنے بیٹے کو بھیجا، کیونکہ کلام میں لکھا ہے بغیر خون بہائے معافی نہیں ہے۔ یہ راہ کس نے دی ہے؟ کس نے ہمیں سکھایا ہے کہ ہم اس راہ سے زندگی پا سکتے ہیں، اس راہ سے نجات پا سکتے ہیں؟ اس لیے خدا نے کہا بغیر خون کے میرے پاس نہ آنا۔ بیلوں اور بکروں کا خون پیش کیا جانے لگا، اور جب وہ خون لے کر جاتے تو خدا معاف کر دیتا، اور انہیں یقین ہونے لگا کہ خون اگر پیش کیا جائے تو معافی ہو جاتی ہے۔ خدا انہیں اس خون تک، اس خون کی پہچان تک لا رہا ہے جو اس کے اپنے اکلوتے بیٹے یسوع مسیح کا ہے۔ خدا کے برے کا خون ہے، اس خون تک لانے کے لیے بروں کا، بیلوں کا اور بچڑوں کا خون پیش کیا جانے لگا، اور خدا معاف کر دیتا تھا۔ لیکن عبرانیوں خط میں لکھا ہے ابدی خلاصی نہیں ہوتی تھی، بار بار سال با سال یہ قربانیاں کرنی پڑتی تھی، اور کاہن، سردار کاہن سال میں ایک مرتبہ پاک ترین مقام میں جاتا اور خدا کی حضوری میں خون پیش کرتا تھا۔ سو جب حقیقی خون آ گیا تو پھر اس کے بعد بروں کی قربانی کی ضرورت نہیں رہی۔ یسوع مسیح نے کہا اے باپ میں آیا ہوں تاکہ تیری مرضی کو پورا کروں، اور پطرس رسول کے خط میں لکھا ہوا ہے تمہاری خلاصی سونے اور چاندی اور قیمتی پتھروں سے نہیں بلکہ پاک اور بے عیب برے کے یسوع مسیح کے خون سے ہوئی ہے۔ اور یہی لکھا ہوا ہے جب بیلوں اور بچڑوں کے خون اور گائے کی راکھ ناپاکوں پر چھڑکنے سے ایسی پاکیزگی حاصل ہوتی ہے تو پھر یسوع مسیح کا خون ہمیں کیسا پاک کرے گا، کیسی پاکیزگی وہ دے گا۔ بیلوں اور بچڑوں کا خون جب پاک کرتا ہے تو یسوع مسیح کا خون جو پاک ہے، جو بے عیب ہے، اور خدا کے برے، خدا کے بیٹے یسوع کا خون ہے، اس کی پاکیزگی کیسی ہوگی؟ یہ ہمیں، مجھے اور آپ کو ایسا دھو کر پاک کرتا ہے کہ جیسے کبھی گناہ کیا ہی نہیں۔ یہ ہمیں راست باز ٹھہراتا ہے، اور صلیب پر، اور ہمیں فائدہ کیسے ملتا ہے؟ رومیو کے خط میں لکھا ہوا ہے کفارہ ایمان لانے سے فائدہ مند ہوتا ہے۔ تو ایمان کیا ہے؟ جو کوئی اس پر ایمان لائے وہ ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ جو اسے نجات دہندہ قبول کر لیتا ہے، جو اپنی زندگی اسے دے دیتا ہے، اپنے دل میں اسے اپنا آقا، اپنا بادشاہ مان لیتا ہے، تو اس کے لیے زندگی کی راہیں کھل جاتی ہیں۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں، خداوند نے اسے کہا کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا ساری زندگی، کیونکہ ڈاکو کہلاتا ہے تو کوئی اچھا کام تو نہیں کیا ہوگا جس کے سبب سے وہ سزا پا رہا ہے۔ وہ کہنے لگا ہماری سزا واجبی ہے، یعنی ہم نے تو ایسا کیا ہے جس کی سزا ہم پا رہے ہیں، اور کیسا کام کیا ہوگا جس کے سبب سے انہیں بھی صلیب دیا جا رہا ہے۔ لیکن کہنے لگا ہماری سزا واجبی ہے، ہم نے جو کیا اس کی سزا پا رہے ہیں۔ ایک کہنے لگا اگر تو مسیح ہے تو اپنے آپ کو بچا اور ہمیں بھی بچا لے، اگر تو ہے۔ لیکن دوسرا سیم وہی پنشمنٹ، وہی سزا جو ڈاکوؤں کی ہے، وہی سزا یسوع مسیح کی ہے۔ یسوع مسیح بھی مصلوب، وہ دونوں ڈاکو بھی مصلوب، پر اس حالت میں آپ سمجھئے اس بات کو، اس حالت میں جب کہ وہ دیکھ رہا ہے، ایک کہنے لگا کہ اگر تو ہے تو ہمیں بھی بچا لے اگر مسیح ہے، لیکن دوسرا اسے چپ کرانے لگا، اسے جھڑکا کہ تو چپ کر، تو خدا سے نہیں ڈرتا؟ اور خداوند سے کہنے لگا اے یسوع جب تو اپنی بادشاہی میں آئے تو مجھے یاد کرنا۔ کیا خوبصورت منظر ہے، کیا بڑا ایمان ہے۔ جیسی سزا اس کی ویسی ہی یسوع مسیح کی،
وہ بھی صلیب پر، وہ بھی صلیب پر ویسی ہی سزا ہے، تو بھی اس نے اس حالت میں بھی اسے اپنا خداوند قبول کر لیا ہے۔ اس حالت میں جبکہ وہ سزا پا رہا ہے، دنیا کے حاکم اسے سزا دے رہے ہیں، پر وہ ڈاکو صلیب پر اسے اپنا بادشاہ مان رہا ہے، اور وہ اقرار کرتا ہے، وہ ایمان لے آتا ہے کہ یہ جو میرے ساتھ صلیب پر لٹکا ہے، یہ اس نے کوئی ایسا کام نہیں کیا۔ اس پر یہ بید کھل گیا اور اسے سمجھ آ گئی، اور اس لیے وہ خداوند سے کہنے لگا، جب تو اپنی بادشاہی میں آئے تو مجھے یاد کرنا۔ کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ مان چکا ہے، وہ دل میں اسے اپنا بادشاہ مان چکا ہے، اور اسی ایمان کے سبب سے خداوند نے کہا، کیونکہ تو نے بادشاہ مانا ہے، تو بادشاہ کا مطلب جو اختیار والا ہوتا ہے، مالک ہوتا ہے، تو خداوند نے کہ تو نے مجھے مالک مان لیا ہے، تو نے مجھے آقا مان لیا ہے، تو نے مجھے بادشاہ مان لیا ہے، تو پھر میں بھی تجھے خوشخبری سناتا ہوں۔ خوشخبری تیرے لیے یہ ہے کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ نجات کے کپڑوں سے اسے ملبس کیا، اور اس کے لیے فردوس کے دروازے جو ہے وہ کھول دیے۔ ایک ڈاکو ہے، زندگی میں کوئی کام نہیں کیا، لیکن ایمان کے باعث وہ بچ گیا ہے۔ سو آج آپ اور میں کہاں پر کھڑے ہیں؟ اپنے ایمان کو ذرا چیک کیجئے، اپنے ایمان کو پرکھیے کہ ہم کس جگہ پر ہیں، ہم کس طرح کی ایمان کی حالت میں ہے۔ لکھا ہے، جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ جو کوئی اس پر ایمان لاتا ہے اس پر سزا کا حکم نہیں ہوتا، مگر جو کوئی اس پر یعنی خداوند یسوع پر ایمان نہیں لاتا، اس پر سزا کا حکم ہو چکا، اور وہ جب اس دنیا سے جائے گا وہ سزا کے نیچے ہے، وہ سزا کی حالت میں گیا ہے، کیونکہ وہ ایمان نہیں لایا۔ مگر ڈاکو جو ہے وہ اینڈ ٹائم پر، اسی لیے آپ کے پاس موقع ہے۔ ہم جو زندہ ہیں، مر جانے والے کے لیے کوئی چانس باقی نہیں رہتا، جو دنیا سے رخصت ہو گئے۔ زندوں کے لیے یہ موقع ہے، زندوں کے لیے یہ چانس ہے کہ وہ آج اسی زندگی میں قبول کر، اس نے آخری لمحوں میں خداوند کو قبول کر لیا، ایمان لے آیا، اور خداوند نے اسے خوشخبری دی کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ آئے میرے بھائی، میری بہن، آج آپ بھی اگر ایمان لاتے ہیں، ایمان کے ساتھ اسے خداوند قبول کرتے ہیں، اسے نجات دہندہ قبول کرتے ہیں، اور یہ ایمان لاتے ہیں کہ وہ میرے گناہوں کو اٹھا کر لے گیا ہے، یعنی دیکھو خدا کا برہ جو جہان کا گناہ اٹھا لیے جاتا ہے، وہ آپ ہمارے گناہوں کو اپنے بدن پر لیے ہوئے صلیب پر چڑھ گیا۔ آپ کا یہ اگر ایمان ہے تو پھر خداوند آپ کے لیے بھی یہ کہتا ہے کہ تو میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ جب تک ہم اس دنیا میں ہیں دن پورے کر کے جائیں گے، لیکن جب اس دنیا سے رخصت ہوں گے تو جس طرح سے لازر مر گیا، غریب لازر فرشتوں نے اٹھایا اور باپ ابراہم کی گود میں پہنچایا، امیر بھی مر گیا لیکن وہ دوزخ کی آگ میں جل رہا ہے۔ تو آپ اس کو، یہ لفظ نہیں، یہ کہانیاں نہیں ہے، یہ حقیقت ہے، یہ خدا کا کلام ہے، لاریب زندہ کلام ہے جو سچائی پر مبنی ہے۔ سو خداوند یسوع کا خون ہمیں ایسا پاک کرتا ہے، گناہ دھو ڈالتا ہے، اور ایسا کرتا ہے کیونکہ گناہ کے سبب سے وہ عدن سے نکالا گیا تھا، گناہ کے سبب سے جدائی کی دیوار کھڑی ہو گئی تھی، لیکن جب کفارہ ہو گیا تو یسوع مسیح کا خون ایسا پاک کرتا ہے جیسے کبھی کیا ہی نہیں۔ تو پھر کوئی وجہ نہیں کہ کوئی خدا کی حضوری سے دور رہے۔ جب پاک ٹھہر گیا، یسوع کا خون ایسی پاکیزگی دیتا ہے جو ہمیں خدا کی حضوری میں پھر بحال کرتا ہے، تو پھر اس کے لیے آسمانی راہیں کھل جاتی ہیں، فردوس کے دروازے کھل جاتے ہیں، اور خداوند نے پھر سے باپ سے میل ملاپ کرایا اور باپ سے پھر سے ملا دیا۔ وہ عدن سے جو رفاقت ٹوٹ گئی تھی، وہ میل ملاپ جو ختم ہو گیا تھا صلیب پر، پھر سے وہ بحال ہو جاتا ہے۔ اور یہ صرف اس ڈاکو کے لیے نہیں، بلکہ اب میں ڈاکو نہیں کہوں گا، میں راست باز کہوں گا، کیونکہ ایمان سے ہر کوئی راست باز ٹھہرتا ہے۔ وہ تو راست باز ٹھہر گیا ہے صلیب پر، کس سبب سے؟ ایمان کی راہ سے وہ صلیب پر راست باز ٹھہرا، اور راست بازوں کے لیے آسمان کے دروازے کھلے ہوئے ہیں۔ میں آخری ایک حوالہ آپ کی نظر کروں گا جو کہ ہمیں اور زیادہ گہرا اس کلام کو سمجھنے کا فضل ملے گا ہمیں اس آیت سے۔ مکاشفہ کی کتاب میں سے 7واں باب 9ویں آیت سے پڑھتا ہوں جی۔ ان باتوں کے بعد جو میں نے نگاہ کی تو کیا دیکھتا ہوں کہ ہر ایک قوم اور قبیلہ اور امت اور اہل زبان کی ایک ایسی بڑی بھیڑ جسے کوئی شمار نہیں کر سکتا، سفید جامے پہنے اور کھجور کی ڈالیاں اپنے ہاتھوں میں لیے ہوئے
तख्त और बर्रा के आगे खड़ी है और बड़ी आवाज से चिल्ला चिल्ला कर कहती है कि निजात हमारे खुदा की तरफ से है जो तख्त पर बैठा है और बर्रा की तरफ से। और सब फरिश्ते उस तख्त और बुजुर्गों और चारों जानदारों के गिरदा गिर्द खड़े हैं। फिर वो तख्त के आगे मुंह के बल गिर पड़े और खुदा को सिजदा करके कहा, आमीन। हम्द और तमजीद और हिकमत और शुक्र और इज्जत और कुदरत और ताकत अब्दुल-अबाद हमारे खुदा की हो, आमीन। और बुजुर्गों में से एक ने मुझसे कहा कि ये सफ़ेद जामे पहने हुए कौन हैं और कहाँ से आए हैं? सुनिए, मैंने उससे कहा कि आए मेरे खुदावंद तू ही जानता है। उसने मुझसे कहा, ये वही हैं जो उस बड़ी मुसीबत में से निकल कर आए हैं। इन्होंने अपने जामे बर्रा के खून से धोकर सफेद किए हैं और इसी सबब से, गौर तलब बात है, 15वीं आयत, इसी सबब से ये खुदा के तख्त के सामने है। किस सबब से? खून से अपनी पोशाक को सफेद किया है। और सफेद पोशाक हमारी रास्तबाजी है जो ईमान की राह से मिलती है। सफेद पोशाक देता है, वह हमें ऐसे कपड़े देता है जिसे पहनकर हम खुदा की हजूरी के लायक ठहरते हैं। उसने पूछा, ये कौन है? ये बड़ी भीड़ कौन है जो बर्रा के और तख्त के आगे खड़ी है? खुदा के तख्त के सामने पहुंच गई। वहां तक तो किसी की रसाई नहीं थी, वहां तक तो कोई जा नहीं सकता था, पर मुकाशवा की किताब हम पर यह भेद खोलती है, हम पर यह अयां करती है कि एक भीड़ खड़ी है जो खुदा के तख्त के सामने है, बर्रा के आगे खड़ी है। और कैसे ये पहुंची? इन्होंने अपने जामे बर्रा के खून से धोकर सफेद किए हैं। इसी सबब से, सबब क्या है? यीशु मसीह का खून हमें ऐसी पाकीज़गी देता है कि ऐसा पाक करता है कि हम खुदा की हजूरी में खड़े होने के लायक ठहरते हैं, क्योंकि उसका खून हमें ढांप लेता है, उसके लहू हमें छिपा लेता है। और जब खुदा की नज़र हम पर होती है तो वो हमें नहीं, हमारी आलूदगी को नहीं, हमारे गुनाहों को नहीं, बल्कि उस लहू को देखता है जो उसके अपने बेटे यीशु मसीह का है। और इफ्सियों के खत में लिखा हुआ है, जब वो आलमे बाला पर चढ़ा तो कैदियों को साथ ले गया और उनको इनाम दिए। आसमान पर कोई नहीं चढ़ा, यूहन्ना की इंजील 3 बाब 13वीं आयत, सिवाय उसके जो आसमान से उतरा, यानी इब्ने आदम आसमानों से, आलमे बाला से इसलिए आया है। खुदा के बेटा इसलिए जाहिर हुआ ताकि इब्लीस के कामों को मिटाए, गुनाहगारों को छुड़ाए, उन्हें मौत से निकालकर जिंदगी में दाखिल करे, जमीन से उठाए और उन्हें आसमानी मकामों पर बिठाए, खुदा की हजूरी में फिर से बहाल करे, क्योंकि खुदा मोहब्बत है और किसी की हलाकत नहीं चाहता। उससे कहा, तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा। ये उसी के लिए नहीं, ये उस डाकू के लिए नहीं जो रास्तबाज बन गया, रास्तबाज ठहर गया, उसी के लिए नहीं, ये आपके लिए भी है, ये मेरे लिए भी है। और वो क्योंकि यीशु का खून सबके लिए बहाया गया है और ये आसमानी राह को खोलता है। फिरदौस के दरवाजे आप पर खुल चुके हैं। आज आप ईमान की राह से उसे अपना निजात दहिंदा कबूल कीजिए, उसे अपनी ज़िंदगी दीजिए और वो आपको इसके बदले में इस आपके अंदर से मौत का खात्मा करके आपको नई ज़िंदगी अता करेगा। और वो ज़िंदगी नई कौन सी है? हमेशा की ज़िंदगी। वो आपको पुराना मखलूक आप नहीं रहेंगे, फिर आप नई ज़िंदगी के सबब से नया मखलूक बन जाएंगे और नई ज़मीन होगी, नया आसमान होगा और वहाँ पर नया ही मखलूक जा सकेगा। पुरानी इंसानियत के साथ कोई वहाँ दाखिल नहीं हो सकता। आज खुदा का कलाम आपको अलर्ट करता है। इस कलाम को अपने दिल में बसाइए, इसे अपने दिल में जगह दीजिए और खुदा के बेटे यीशु को अपना निजात दहिंदा कबूल कीजिए। वो आपको, आपके लिए भी ऐलान करता है, तो मेरे साथ फिरदौस में होगा। खुदा आपको बरकत दे। इस वीडियो को ज़रूर लाइक भी कीजिए, इसे शेयर भी कीजिए, अपने कमेंट्स भी ज़रूर दीजिए ताकि और कलाम के में से आपके लिए मैं और वीडियो लेकर आ सकूं जो आप सबों के लिए बायसे बरकत ठहरेंगे। प्लीज़ चैनल को अगर आप सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब भी कर दीजिए और बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें और ऑल के बटन पर प्रेस कीजिएगा ताकि हर आने वाली वीडियो, हर आने वाला मैसेज कलाम में से और गीत जो है वो जब भी अपलोड किए जाए आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। खुदावंद आपको बरकत दे, खुदावंद का फजल आपके साथ रहे। आमीन।